ناظر آخری بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے آ رہی ہے حضرت مولانا سعد صاحب کے خلاف این آئی اے کے ذریعے جانچ کی درخواست مسترد کر دی گئی. اب عرض گزار جنہوں نے مولانا سعد صاحب کے خلاف جو کچھ بھی عرضیاں دی تھی خبریں آ رہی ہے کہ وہ سپریم کورٹ جا سکتے ہیں. دلی پولیس کی جانب سے مولانا سعد صاحب کے خلاف درج کیے گئے مقدمے کی تحقیقات این آئی اے کے ذریعے کرانے کی ہدایت دینے کی درخواست کرتے ہوئے دائر عرضی کو دلی ہائی کورٹ نے مسترد کرتے ہوئے کہا کہ عرضی گزار اس سلسلے میں سپریم کورٹ جا سکتے ہیں. جن لوگوں نے عرضی دیا تھا مولانا سعد صاحب کے خلاف انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا عرضیوں میں کہ دلی پولیس کی کرائم برانچ مولانا سعد کا سراغ لگانے اور گرفتار کرنے میں پوری طرح ناکام ہو چکی ہے, خاص طور پہ ملک کی راجدھانی میں اتنے لمبے پیریڈ تک اپنے آپ کو چھپانا ناممکن ہے. ایسے میں دلی پولیس کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے. درخواست میں یہ بھی الزام لگایا گیا ہے کہ مولانا سعد اور ان کے ساتھیوں کی جانب سے ملک کے دیگر علاقوں میں کورونا پھیلانے کی سازش کی گئی تھی جو بڑے پیمانے پر موت کا سبب بنا. اب اس خبر کے آنے کے بعد لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ کو جس نے لایا کورونا پھیلایا اس پر بھی عرضی داخل ہونا چاہیے. بہار الیکشن میں جو لوگ اتنی بھیڑ جمع کر کے وہاں پر پروچن اور بھاشن کرنے گئے ان پر بھی کورونا کا ان پر بھی کیس داخل ہونا چاہیے. ایودھیا میں جنہوں نے پروگرام کیا رام مندر کی تعمیر کا جو بنیاد رکھی گئی اس وقت جتنے منتری سنتری نے لوگوں کو وہاں پر جمع کیا ان پر بھی باقاعدہ کیسز ہونا چاہیے. لیکن دلال میڈیا گودی میڈیا بدماش میڈیا آتنکوادی میڈیا یہ سب باتیں نہیں کریں گی.